اب اس کے بعد میں ایک موضوع ہے اسلام اور سیاست، اس کی وضاحت کرنے کے لیے میں رضا اللہ کو دعوت دیتا ہوں، آئیں اور اپنے موضوع کی وضاحت کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمد للہ الذی ھدانا لھذا وما کنا لنھتدی لولا ان ھدانا اللہ، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ان الدین عند اللہ الاسلام۔ صدر محترم، معزز مہمان گرامی، اساتذہ کرام و معزز سامعین، آج کا اس سالانہ انجمن میں میرا موضوع ہے اسلام اور سیاست۔ اسلام کا معنی تسلیم کر لینا، مان لینا اور امن و سلامتی کے ہیں، اسی لیے اسلام لانے والوں کو مسلم کہا جاتا ہے۔ کوئی مومن مرد اور کوئی مومن عورت اس وقت تک ایماندار کہلائے کے حق نہیں رکھتے جب تک اللہ اور اس رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے مقابلے میں اپنے سارے اختیارات ختم نہیں کر دیتے، اسے کا نام اسلام ہے۔ اسی طرح نظام حیات کے معاملے میں اسلام کے سوا کسی اور نظام کو ماننا یا خدا کی توحید کے مترادف ہے، اس لیے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو رب العزت نے ایک مکمل اسلام نظام لے کر بھیجا ہے اور فرمایا ہے الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا، یعنی میں نے تمہارے واسطے قیامت تک اسلام کو پسند کر لیا ہے۔ اس آیت کریمہ سے یہ بات واضح ہو جاتی ہے کہ اسلام دین فطرت اور دین حقیقت ہے، اس کی تعلیمات عالمگیر، اس کا پیغام حیات آفاقی ہیں۔ یہ وجہ ہے کہ اپنے اپنائے اس حقانیت اور صداقت کے معترف ہیں۔ سامعین کرام، اسلام اس معبود اور حق ادا کرنا اور محبوب پسندیدہ دین ہے جو کائنات اور وسما عالم انسان کا صرف خالق کا مالک ہے، بلکہ ان کے ظاہر و باطن جملہ فطری و غیر فطری امور کا کفکار بھی ہے۔ اس بنا پر حیات انسانی کا کوئی شعبہ سا نہیں ہے جسے اسلام نے فراموش کر دیا ہوں۔ یا زندگی کی کسی پیش آمدہ میں اسلام نے اپنے رہنما سے کچھ اختیار کیا ہوں، لہٰذا دین ایک مکمل ضبط حیات عالمگی مذہب کہلاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ان الدین عند اللہ اسلام، اللہ تعالیٰ کے نزدیک سب سے پسندیدہ دین اسلام ہے۔ اسلام کہتے ہیں سارے برائیاں محو ہو گئیں، سارا ماحول جاء الحق وزحق الباطن ان الباطن كان زهوقا كم مصداق ہو گیا۔ اب اگر کوئی آ کر کہتا ہے اسلام کے بجائے سوشلزم اور کمیونزم کی ضرورت ہے یا فلازم کی ضرورت ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ خدا کے بھیجے پیغام کو کافی نہیں سمجھتا۔ سامعین کرام، آج اسلامی واحد دین مذہب ہے جو ہراگین اور قانون ہونے کا دعویٰ کرتا ہے۔ اسلام دین و انسان کی اقتصادی و معاشی، سیاسی و معاشرتی، تجارتی و عدالتی، نظریاتی و اعتقادی، مادی و روحانی۔ اسلام محض کسی فلسفی یا شعر کی تخیلی و تصوری پیداوار کا نام نہیں، بلکہ ایک عملی دین ہے جو خالق کائنات کے بندوں کے نام ایسا اغراق ادا کیا ہے جس کے آگے جبین نیاز خم ہے، بل انسان اس کا شکر مجادانہ سے قاصد ہے۔ محترم حضرات، اسلام ایک ایسا نظام حیات ہے جو آج کے عدم مساوات اور نااتفاقی پر مبنی تمام تحریکات کو منجمد کر دینا چاہتا ہے۔ وہ امن و شانتی کا مذہب ہے۔ دنیا سے ہر طرح کی فسادات، خون خرابہ اور دہشت انگیزی کو مٹا دینا چاہتا ہے۔ اس کے نزدیک تمام انسان بھائی بھائی ہیں اور انسان کا خون اتنا عرضہ نہیں ہے اسے بہایا جائے۔ اسلام دنیا کے تمام باطن تحریکات، خواہ کمیونزم ہو یا فاسزم، نازیت ہو، سرمایہ داری کے برخلاف ایک امن پسند مذہب ہے جو اعتدال روی کو پیش نظر رکھتا ہے۔ سامعین کرام، یہ سوال کہ اسلام اور سیاست کا الگ الگ خام رکھا جائے یا سیاست میں اسلام کا امتزاج ضروری ہے یا ایک متضاد مسئلہ ہے، برسوں سے نہیں بلکہ صدیوں سے اس سوال پر بحث چلی آ رہی ہے، لیکن یہ حقیقت ہے کہ اسلام اور سیاست کا ایک تعلق ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً، اللہ تعالیٰ نے آدم کو دنیا میں خلیفہ بنا کر بھیجا، اور جہاں آدم نے دین کی تبلیغ کی اور دین کی تعلیم دی، اسی طرح اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جہاں دین کی تبلیغ کی وہیں دین کی تعلیم دی، جہاں آپ
صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول تھے، کوئی آپ سیاستدان تھے، آپ سے بڑھ کر دنیا کے اندر کوئی سیاستدان ہی تھا. آپ نے لوگوں کو ایک دوسرے کی ذمہ داری کا احساس دلایا اور انہیں بتایا کہ لوگ اپنے رائے کے ذمہ دار ہیں. سنو، تم نے کہا آدمی نگراں ہے اور اپنے رائے کے متعلق پوچھا جائے گا، بس امیر لوگوں پر نگراں ہیں اور ان کے متعلق پوچھا جائے گا. آدمی اپنے گھر والے پر نگراں ہیں اور ان کے متعلق پوچھا جائے گا. عورت اپنے شوہر کے گھر اور اس کا نگراں ہیں اور ان کے متعلق پوچھا جائے گا. غلام اپنے مالک کے مال پر نگراں ہیں اور ان کے متعلق پوچھا جائے گا. اور اس بات کے بیان کر دیا جو لوگوں کا امام ہو، ان میں انصاف کرے، حقوق کی رعایت کرے، حق کا فیصلہ کرے، تو اس امام کو اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اپنے عرش کے سائے میں جگہ دے گا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، سات قسم کے لوگ عرش کے سائے میں ہوں گے جس دن اللہ کے سائے کے علاوہ اور کوئی سایہ نہ ہوگا. ان میں پہلا شخص عادل امام ہے، لیکن آج دنیا کس قدر فساد اور بدعت کا شکار ہے، کسی سے مخفی نہیں، صحیح ہے. آخر دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں زندگی کا شعبے میں اسلامی تعلیمات اپنانے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وما علینا الا البلاغ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.